ਜਾਓ ਉਹ ਦੇਖੋ ਖਬਰਾਂ ਤੇ ਨਾਲ ਮਿੱਠੇ ਚੌਲ ਖਾਓ ਵੱਡਾ ਨੈਟਵਰਕ ਰਿਪੋਰਟਰਾਂ ਦਾ ਜਾਲੇ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਬ੍ਰੇਕ ਸੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਹਨ ਤੋ ਔਰ ਵੀ ਲੋਗੋਂ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਵੈਲਕਮ ਅਸਲਾਮ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਹੁਮਾ ਤੈਮੂਰ ਕਿੰਜ਼ਾ ਆਪਕਾ ਮੁਹੰਮਦ ਇਬਾਦ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਚਲੋ ਜੀ ਕਿਆ ਕਰਤੀ ਹਾਂ ਆਜ ਮੈਂ ਹਾਊਸ ਵਾਈਫ ਮੈਂ ਸਿੰਪਲ ਘਰ ਪੇ ਹੂੰ ਓਕੇ ਚਲੋ ਜੀ مجھے بتائیں کہ خواتین اپنی پوری زندگی میں کتنا ٹائم یہ سوچنے میں لگاتی ہیں کہ آج ہم کیا پہنے ہیں آگے کیا پہنے آج کیا پہن کے جانا ہے جسٹ ون سیکنڈ میں سوچ کے پہن لیتے ہیں آپ سیریسلی نہیں ہم تو پہن لیتے ہیں لیکن ٹائم عورتیں تو ٹائم لگاتی ہیں آپ نہیں لگاتے لگاتے ہیں ایسا ہی ہے اچھا تو چلے جی 60 ایئرز ایوریج لائف ہے تو آپ اسے بتا دیں کتنے سال سوچا ہے اگر آپ ڈیلی کے پانچ منٹ بھی پلس کریں تو جتنی مطلب ایج ہوگی تو سوچتے ہیں آئے ہیں ابھی تک تو چلے جی کیا شیئر کریں گے آپ شیئر کیا بیوٹی کے لیے بس ہنی میں لیمن ڈال کے روز رات کو لگائیں تو فریش چہرہ صبح پتہ لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ تھینک یو جی ناظرین کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے کنزا کیا کرتی ہو بیوٹیشن نیلز پہ کیا کیا پینٹ کیا ہوا ارے واہ چلے جی مجھے بتائیں کہ ٹیوزڈے اور تھرزڈے کے علاوہ دو دنوں کے نام بتائیں جو ٹی سے اسٹارٹ ہوتے ہیں ٹی سے ریسیپی چکن پاستا کی ریسیپی ہے چکن لیں گے ہم اور ساتھ میں میکرونی کا ایک پیکٹ ہوگا ساتھ میں میکرونی ہوگی اور ملائی ہوگی دہی ہوگا ٹھیک ہے میرینیشن کریں گے ہم پہلے کریم اور دہی کے اندر ہم ملائی بٹر مسالہ کو ایڈ کر دیں گے اور دین ہم اس کو 5-10 منٹ کی میرینیٹ کرنے کے لیے رکھ دیں گے اور لائٹ سے اور لیں گے اس کے اندر ہم سوتے کریں گے اس کو تب تک یہ اس کا جو پانی ہے چکن کا ڈرائی نہیں ہوتا اس کے بعد ہم میکرونی کو بوائل کر دیں گے اور اس کو اس کے اندر ایڈ کر دیں گے فریٹر میں ہم لیٹر بیس لیں گے اس کو ڈیکوریٹ کریں گے اور بیچ میں ہم اس کو ڈیکوریٹ کرنے کے لیے رکھ دیں گے ویری نائس بہت اچھے طریقے سے بتایا آپ نے لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ تھینک یو سر یو ویلکم جی اچھی سی ریسیپی جانیں کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام سارا جبار آپ کا مغیر بیبی کا نام محمد عبداللہ کیا کرتے ہیں آپ میں فارماسیوٹیکل میں کیا عمر ہے اس کی یہ 6 منتھ کا ماشاء اللہ چلے جی سوال کرتے ہیں ٹھیک ہے جی جی ریڈی ہیں ریڈی مجھے بتائیں ایک مرد ایک دن میں 13,000 لفظ بولتا ہے ٹھیک ہے 13,000 تو ایک عورت ایک دن میں کتنے لفظ بولتی ہے سیم 13,000 ڈبل 26 نیوی گرل نہیں کیا سنائیں گے میں سانگ وہ جو کہتے تھے بچھڑیں گے نہ ہم کبھی دیکھتے دیکھتے لاپتا ہو گئے وہ جو کہتے تھے بچھڑے گے ہم نہ کبھی آگے سے تو اچھا تھا اچھا رہا میں پیزے کی ریسیپی بتاؤں گی میدا 2 کپ ایسٹ 1 ٹی اسپون سالٹ 1 ٹی اسپون شوگر 1 ٹی اسپون وارم واٹر میں ان سب کو مکس کر کے سائڈ پہ رکھ دیں اور جب ایسٹ اپنا افیکٹ دکھائے اس کے بعد اس ڈو کو آپ تھوڑا ہاتھ سے اس کو سافٹ کریں اس کی آپ روٹی بنائیں اور اس کے اوپر چکن کا جو آپ نے چکن میں سالٹ پیپر سب کچھ مکس کر کے اس کو کک کر لیں اور اس کو اس کے اوپر کھلا کے کیچپ لگا کے اور بیک کر لیں ویری نائس کیسا بنا دیں کھانا بہت اچھا لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ شکریہ جی ناظرین نائس فیملی تھی بڑا اچھا لگا ان سے بات کی کسی اور سے بات کر السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام تابندہ بیبی کا نام مہا مریم فاطمہ حبیبہ ایزا مریحہ کیا ہوا اس کو بس تھک گئی کزنز یا سسٹرز کزنز کزنز اوکے چلے جی بتائیں آپ کا ہاتھ ہے اس میں کوئی بھی انگلیاں نہیں ہیں تو کیا کہیں گے اس کو معذور فقیر چلے جی اب سے سوال بدل دیتی ہوں ڈفرینٹ تھا وہ کون سا پرندہ ہے جو ہر سیکنڈ کے بعد اپنا کلر بدل دیتا ہے گرگٹ پرندہ ہے وہ چلے جی
क्या शेयर करना? शेयर? अच्छा, बारी बारी सबको माइक पास करती जाना, ठीक है? काश खुदा दिल शीशे के बनाता, तोड़ने वालों के हाथों में जख्म तो आता। एक आदमी दूसरा डॉक्टर एक आदमी की मेमोरी वॉश करके कहता है तुम्हें कुछ याद हो, कहता है बस बीवी के नाम याद करता, वो क्यों कहते सब कुछ फॉर्मेट हो गया लेकिन वायरस नहीं गया। तो Oh mom, sweet mom, this is my song, song of the world, song of the world. A-E-I-O-U, who looks smartest, who looks smartest, white and blue. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الحاسد إذا حسد. مغز کو باغ میں نہ جانے دیجیے, مغز کو باغ میں نہ جانے دیجیے, نہ خون ہوگا پروانوں کا. تھینک یو سو مچ, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. اور یہ آپ لوگوں کے لیے ایک اور گفٹ. تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ زینب عرفان. آپ کا نام؟ نام نام نیم کیا, واٹ از یور نیم؟ آپ کا نام؟ علین. اور ٹوئنز ہیں؟ نہیں نہیں, ایک سال کا فرق ہے. اوکے, چلیے جی, مجھے بتائیں آپ سے میرا سوال ہے, وہ کیا چیز ہے جو ہم کسی کے ساتھ تھوڑی سی بھی شیئر کریں تو وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے؟ کہتے ہیں نا شیئر کرنے سے بڑھتی ہیں, لیکن وہ بالکل منی سی بھی شیئر کریں تو ختم ہو جاتی ہیں. باتیں. کھانے والی چیز ہے؟ نہیں. کیا شیئر کریں؟ بیوٹی ٹپ. جیسے آج کل اب ونٹر اسٹارٹ ہو رہے ہیں تو جن کی ایکسٹرا ڈرائی اسکن ہوتی ہے تو ان کو ملائی اور ہلدی مکس کر کے لگانی چاہیے, تو اس سے آپ کی اسکن سافٹ رہے گی. اس کے علاوہ یہ پوئم سنائے گی. جانی جانی سناؤ. Johnny, Johnny, yes, Papa, eating sugar, no, Papa, telling lies, no, Papa, open your mouth, ha, ha, ha. Thank you, Lahore News کی طرف سے آپ کے لیے گئے. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ نہید عمران. انم عمر. آپ کا ریلیشن؟ میری مدر. اوکے, مدر لا یا مدر؟ نہیں, مدر. مدر ہے, ٹھیک ہو گیا. چلیے جی, سوال کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ ایک دودھ بیچنے والا ہے, اس کے بعد دو برتن ہیں, ایک جو ہے وہ 5 لیٹر کا ہے اور ایک ہے 3 لیٹر کا, اور اس نے ایک کلو دودھ کسی کو دینا ہے, وہ کیسے دے گا؟ اس میں وہ کرے گا اس کے بعد یا 3 لیٹر والا ہے یا 5 لیٹر والا, اس نے ایک کلو دے دینا ہے. مطلب کسٹمر ایک کلو مانگ رہا ہے تو وہ کیسے اس کو کرے گا ویٹ؟ تو وہ کسی میں سے بھی دے سکتا ہے. ایسی سے کیسے پتا چلے گا 1 کے جی ہے؟ وہ کرنا پڑتا نا ویٹ. وہ اس کو 3 حصوں میں ڈیوائڈ کر دے گا. اسے دو برتن ہیں, دو برتن ہیں, وہ کیوں کرے گا کہ 5 کلو کا ایک 3 کلو کا. 5 کے جی والے میں سے اگر وہ ٹرانسفر کر دے 3 کے جی والے میں 2 کے جی کو, ٹھیک ہے, اور باقی وہ 3 کے جی رہ گیا. اور نہیں ہوگا, ہوگا کچھ سمجھ میں آ رہا ہے. ویسے تو 3 کلو اگر وہ نکال لے گا اس میں سے, 5 کے جی والے میں تو اور نہیں ڈال سکتا, یا مزید کیپیسٹی ہے اس میں؟ نہیں, 5 کلو اگر, تو 5 کلو ہے بس, اس میں نکالنا ہے 1 کلو. یہ نہیں ہے کہ اس میں ہے یا نہیں ہے, 1 کے جی ہے, اسے نکال کے وہ کسی کو 1 کے جی دینا ہے, وہ کیسے کرے گا چاہے اس میں ہو یا نہ ہو, وہ چھوڑ دیں. یعنی کہ 1 کے جی کی بیمائش کیسے کرے گا؟ ہاں بالکل, 1 کے جی کیسے دے گا کسٹمر کو؟ وہ نہیں, میں کہہ رہی کہ ان میں دودھ ہے, میں کہہ رہی بس 1 کے جی دینا, وہ کیسے کرے گا ویٹ اس کا؟ ٹھیک ہے, ایک 3 کلو والا برتن ہے, ایک 5 کلو والا برتن ہے, اور اس میں سے 1 کے جی انہوں نے اس میں سے نکالنا ہے, تو وہ کیوں کرے گا کہ وہ 3 کے جی والا جو ہے نا وہ 5 کے جی والے میں ڈال دے گا, یعنی اس میں باقی 2, مطلب یہ پتہ چل گیا کہ جی 3 کے جی والا جو ہے نا وہ 2 کے جی ڈال دے گا, 5 کے جی میں باقی 1 کلو رکھ لے گا, 1 کے جی تو وہ دے دے گا. تو وہ 1 کلو کیسے پتہ چلے گا دونوں میں سے کہ 1 ہے یا نہیں؟ 19 20 بھی نہیں ہونا چاہیے, آپ کو پتہ ہے کسٹمر کا. دا
फाइव के जी वाली में डाल देगा ना तो बाकी वन के जी ही बचेगा ना, दो बचेगा ना बच्चे। ये देखिए मैं आपको बताती हूँ, 5 kg 3 kg 1 kg देना है बस, और कोई बर्तन नहीं है। 1 kg कैसे वो करेगा, 5 में 5 डाल के वेट कर देगा। चले लास्ट है, अगर हो गया तो ठीक है वरना कुछ सुना दीजिए। लेकिन दूध तो अगर किसी में है ही नहीं तो वो कैसे देगा? है, एक में 3 किलो है, एक में 5 किलो है ना, मैंने कहा कि दूध शायद ना हो। मैं कह रही इतना कंपल्सरी नहीं है, इतना कंपल्सरी नहीं है, मतलब दूध देना बस। चले छोड़े, क्या शेयर करें? मैं कोई ब्यूटी टिप शेयर करूँगी। स्किन अगर आपकी ऑयली है तो ऑयली स्किन के लिए आप बेसन के अंदर थोड़ा सा लेमन डाल के उसको अच्छी तरह मिक्स कर लें और रोज़ वाटर थोड़ा सा ऐड करके उसको स्किन पे लगा लें। 10 मिनट के बाद वो जब ड्राई हो जाएगी तो उसमें उसको आप रिमूव कर दें, आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी। थैंक यू, वेरी नाइस। सर आप? मैं खीरे के बारीक कतले काट के आंखों के ऊपर रखने से साग डरकल ख़त्म हो जाते हैं। हाँ तो बस वो मतलब। वेरी नाइस, लॉर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट, थैंक यू। जी नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, मुझे लेनी पड़ेगी आपसे इजाज़त। बहुत इंजॉय किया आज तो भाई, बड़ा मज़ा आया, बड़े प्यारे लोग मिले, थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए। बहुत अच्छा लगता है आप लोग आते हैं, इतना वेट करते हैं और शो करते हैं कि आप मुझसे कितना प्यार करते हैं। मैं भी आप लोगों से बहुत प्यार करती हूँ, थैंक यू गाइज। ओके, आपके जो दो सवाल हैं, दरवाजे पर नॉक हुआ है तो सबसे पहले आप लाइट चलाएंगे या दरवाज़ा खोलेंगे या क्या खोलेंगे? सबसे पहले आप अपनी आंखें खोलेंगे, फिर पूछेंगे कौन, फिर आएंगे जूता पहनेंगे, फिर दरवाज़ा खोलेंगे। सो पहले आंखें खोलेंगे, ठीक है। दूसरा सवाल, वो कौन सा कंट्री है जिसने जो है वो कैंप्स लगाए थे लोगों में इंटरनेट की आदत छुड़वाने के लिए? चाइना। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपना फेवरेट प्रोग्राम भूजो तो जीतो थर्सडे टू संडे शाम को 7 बजे देखिएगा। अपनी होस्ट अलीना हारून को इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।